पाकिस्तान सुपर पावर बनने जा रहा है। 2025 नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की पेशगोइयां और मुस्लिम दुनिया में पाकिस्तान का उभरता किरदार। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान एक ऐसे नजरिए पर कायम हुआ जिसने इब्तिदा ही से दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर रखी है। आज बदलते हुए आलमी हालात में इस मुल्क की अहमियत पहले से कहीं ज्यादा नुमाया हो चुकी है। मशरिक़ वुस्ता में ताकत के नए इत्तेहाद बन रहे हैं। कतर और सऊदी अरब करीब आ रहे हैं। आलमी मईशत गैर मामूली दबाव का शिकार है और बर्रे सगीर में कशीदगी मुसलसल बढ़ रही है। ये सब वाक़यात महज खबरें नहीं बल्कि किसी बड़े राज की झलक दिखाई देते हैं, जैसे सदियों पुरानी पेशगोइयां आहिस्ता आहिस्ता हकीकत में बदल रही हों। हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह की वो मशहूर पेशगोइयां जिनमें मुसलमानों के ज़वाल और फिर उनके शानदार उरूज का जिक्र है, आज के मंजरनामे से गैर मामूली मुमासलत रखती हैं। इनके कलाम में ऐसे इशारे हैं कि बर्रे सगीर और मशरिक़ वुस्ता में एक वक्त ऐसा आएगा जब मुसलमान दोबारा कुव्वत हासिल करेंगे और आलमी क़यादत में मरकजी हैसियत इख्तियार करेंगे। पाकिस्तान की जोग्राफियाई पोजीशन, एटमी सलाहियत और हरमैन शरीफैन से गहरी रूहानी वाबस्तगी इसे मुस्लिम दुनिया में फितरी क़यादत के लिए मौजू बनाती है। कतर में होने वाली हालिया सिफारती सरगर्मियां, सऊदी अरब के साथ बढ़ती शराकत दारी और बैनुल अक़वामी सियासत में पाकिस्तान का बढ़ता हुआ असर ये सब वाज़े करता है कि ये मुल्क मुस्लिम दुनिया के फैसलों में बुनियादी किरदार अदा करने की जानिब बढ़ रहा है। वक्त तेजी से आगे बढ़ रहा है और ताकत के तवाज़ुन में बड़ी तब्दीलियां वुकू पजीर हो रही हैं। मशरिक़ वुस्ता में नए इत्तेहाद बन रहे हैं, आलमी मईशत हलचल में है और जनूबी एशिया में पुराने तनाज़ात एक नए मरहले में दाखिल हो चुके हैं। ये तमाम इशारे इस हकीकत को मजीद नुमाया करते हैं कि पाकिस्तान अपनी सलाहियत और जोग्राफियाई मकाम के बाइस मुस्लिम दुनिया के मुस्तकबिल में फैसला कुन किरदार अदा करने की तरफ बढ़ रहा है। तारीख गवाही देती है कि जो कौमें ईमान, कुर्बानी और इत्तेहाद के साथ खड़ी रहती हैं वही बड़े इनकलाबात की रहनुमाई करती हैं। पाकिस्तान के लिए ये वक्त अपनी असल पहचान और मकसद को याद करने का है, क्योंकि इस मुल्क का क़याम महज इत्तफाक नहीं बल्कि एक बुलंदतर मंसूबे का हिस्सा है। अगर पाकिस्तान ने अपनी दाखिली कमजोरियों पर काबू पाकर इत्तेहाद, मजबूत मईशत और दुरुस्त क़यादत के साथ तरक्की की समत का इंतखाब किया तो वो दिन दूर नहीं जब ये खित्ता दुनिया में एक नई ताकत के तौर पर उभरेगा। बदलते हालात एक फैसला कुन मोड़ की तरफ बढ़ रहे हैं और आने वाला वक्त इस हकीकत को जाहिर करेगा कि क्या ये सरजमीन वो किरदार अदा करेगी जिसकी निशानदही सदियों पहले की गई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ जमील अहमद जामी। पाकिस्तान वो सरजमीन है जो एक नज़रिए की बुनियाद पर वजूद में आई, आज एक ऐसे नाजुक मगर फैसला कुन मोड़ पर खड़ी है जहां माजी और मुस्तकबिल एक दूसरे में घुलते दिखाई देते हैं। दुनिया भर में बदलती सियासत और गैर मुतवक्के वाक़यात ऐसे इशारे दे रहे हैं जैसे वक्त खुद कोई बड़ा राज खोलने जा रहा हो। मशरिक़ वुस्ता में बढ़ती कशीदगी, कतर और सऊदी अरब के बदलते ताल्लुकात, आलमी मईशत के हिलते सुतून, बर्रसगीर में बढ़ती बेचैनी, ये सब महज खबरें नहीं, एक बड़े इम्तहान के इब्तिदाई इशारे हैं। ऐसा महसूस होता है जैसे सदियों पुरानी कोई तहरीर आहिस्ता आहिस्ता हकीकत का रूप धार रही है। पाकिस्तान हमेशा से दुनिया की तवज्जो का मरकज रहा है, मगर आज इसकी हैसियत और भी गहरी महसूस होती है। क़याम पाकिस्तान को बहुत से लोग महज सियासी फैसला कहते हैं, मगर हकीकत में ये एक नज़रियाती इनकलाब था। ये वो मुल्क है जो अपने क़याम के फ़ौरन बाद बड़े बड़े तूफ़ानों का सामना करता रहा, एटमी क़ुव्वत बनने का जुर्रतमंदाना फैसला किया और अपनी अस्करी महारत और हरमैन शरीफैन से रूहानी रिश्ते के बाइस हमेशा मुनफरिद रहा। हरमैन की खिदमत में पाकिस्तान का किरदार कई दहाइयों पर मुहित है। हज के दिनों में लाखों ज़ायरीन के लिए सिक्योरिटी और इंतजामात में पाकिस्तानी माहिरीन की शमूलियत मामूली बात नहीं। तरबियती मशकों से लेकर अमली निगरानी तक पाकिस्तान की खिदमात इस बात का सबूत हैं कि उसे मक्का और मदीना के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक काबिल एतमाद शराकतदार समझा जाता है। हाल दिनों में एक वायरल खबर ने यह तासुर दिया कि गोया हरमैन की मुकम्मल सिक्योरिटी पाकिस्तान के सुपुर्द होने वाली है। इस बात की सरकारी तस्दीक नहीं, मगर ये सच है कि सऊदी हुकूमत पाकिस्तान की महारत और कुर्बानियों पर भरोसा करती है और ये ताउन मुसलसल बढ़ रहा है। इस दौरान कतर में होने वाली अहम अरब इस्लामिक कॉन्फ्रेंस ने पाकिस्तान के आलमी किरदार को मजीद नुमाया किया। इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान ने न सिर्फ अपनी मौजूदगी से बल्कि अपने मौक़िफ़ से भी वाज़े किया कि वह मुस्लिम दुनिया के इज्तिमाई फैसलों में एक मजबूत आवाज़ बन चुका है। कतर और सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात में नई गर्मजोशी और खलीज में बदलते इत्तेहाद इस बात की अलामत हैं कि पाकिस्तान खित्ते में तवाज़ुन पैदा करने वाला मरकजी खिलाड़ी बन रहा है। ये तमाम हालिया वाक़यात जब हम सदियों पुरानी रूहानी पेशगोइयों के साथ रखते हैं तो हैरत और तजस्सुस मज़ीद बढ़ जाता है। हज़रत नेमतुल्लाह शाह वली रहमतुल्लाह अलैह, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो 800 बरस कबल गुजरे,
اپنی شاعری میں مسلمانوں کے زوال اور پھر عظیم عروج کی بات کرتے ہیں۔ ان کے قصائد میں سے اشارات ملتے ہیں جو ماضی کی کئی بڑی تبدیلیوں پر سچ ثابت ہو چکے ہیں۔ مغل بادشاہوں کی آمد سے لے کر انگریزوں کے قبضے اور پھر ہندوستان کی تقسیم تک ان کے اشعار میں آنے والے وقت کے لیے ایسی علامتیں ملتی ہیں جنہیں آج کے حالات سے جوڑ کر دیکھا جائے تو حیرت ہوتی ہے۔ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی پیش گوئیوں میں مسلمانوں کے ایک ایسے دور کا ذکر ہے جب امت بکھر جائے گی، ظلم و ناانصافی عام ہو جائے گی، لیکن پھر ایک وقت آئے گا جب مسلمان دوبارہ متحد ہوں گے اور دنیا میں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کریں گے۔ وہ ایک بڑی جنگ کا ذکر کرتے ہیں جو بر صغیر کے خطے میں ہوگی، جس کے بعد ایک نیا اسلامی دور شروع ہوگا۔ بہت سے لوگ ان اشارات کو آنے والے برسوں خصوصاً 2025 کے تناظر میں دیکھتے ہیں۔ ان کے مطابق یہ وہ وقت ہو سکتا ہے جب مسلمان اپنی عظمت رفتہ واپس حاصل کریں گے اور اس میں پاکستان کا کردار مرکزی ہوگا۔ پاکستان کا ایٹمی پروگرام، اس کی مضبوط فوج اور مسلم دنیا میں اس کا روحانی مقام اسے ان اشاروں کے تناظر میں مزید اہم بناتا ہے۔ برصغیر میں کشیدگی، سرحدوں پر تناؤ اور بھارت کی موجودہ پالیسیوں کو دیکھتے ہوئے یہ سوال شدت اختیار کر جاتا ہے کہ کیا شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے اشارات اب حقیقت بننے والے ہیں؟ ان کے اشعار میں یہ بھی ملتا ہے کہ محرم کے مہینے میں مسلمان ایک بڑی مہم کے لیے ہتھیار سنبھالیں گے کہ ترکی، ایران اور عرب ممالک مدد کے لیے آئیں گے اور کہ ایک فیصلہ کن لڑائی کے بعد مسلمان فتح یاب ہوں گے۔ اگرچہ ان باتوں کو حرف بحرف لینا درست نہیں، مگر موجودہ حالات ان کی معنوی گونج کو ضرور بڑھا دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ یاد رکھنا بے حد ضروری ہے کہ کسی بھی پیشگوئی کا اصل مقصد انسان کے کردار اور عمل کی اصلاح ہے۔ اس لیے لازم ہے کہ ہم مستقبل کے حالات پر غور کر کے حقیقت کو پہچانیں۔ ایسی پیشگوئیاں یا تو ایسی نشانیوں پر مشتمل ہوتی ہیں جو وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتی رہتی ہیں، یا پھر ایسے حقائق پر جو صرف ایک مرتبہ وقوع پذیر ہوں۔ ان کی اہمیت و تنقید ہمیشہ اسی زمانے کے اعتبار سے کی جاتی ہے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے برگزیدہ بندوں کو جو پوری زندگی عبادت، زہد و تقویٰ میں گزار دیتے ہیں، اپنی خاص عنایت سے ولایت، ابدال، قطب اور غوث جیسے بلند روحانی رتبے عطا کرتا ہے۔ ان ہستیوں سے کئی بار کرامات کا ظہور ہوتا ہے اور وہ کشف و الہام کے ذریعے پردہ غیب کے راز پا لیتے ہیں، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے بعض علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی مانند ہوں گے۔ صوفیہ کے نزدیک یہاں علماء سے مراد یہی اولیاء اللہ ہیں۔ انہی مقربین الہی میں سے تقریباً 850 برس قبل ایک جلیل القدر صوفی حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ بھی گزرے ہیں۔ ان کے فارسی دیوان میں ہزاروں اشعار ہیں، لیکن ایک مخصوص قصیدہ خاص طور پر شہرت رکھتا ہے جس میں انہوں نے بڑے بڑے آئندہ واقعات کو بیان کیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ قصیدہ آج تک تعجب خیز حد تک سچ ثابت ہوتا آ رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس میں لگ بھگ 2000 اشعار تھے، مگر محققین کو اب تک تقریباً 300 کے قریب ہی دستیاب ہو سکے ہیں۔ اسی لیے یہ نایاب قصیدہ مزید تحقیق کا تقاضا کرتا ہے۔ عقل دنگ رہ جاتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی نظم میں سے بادشاہوں کے نام تک صدیوں پہلے لکھ دیے تھے جو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے امیر تیمور کا ذکر اس کی پیدائش سے 200 سال پہلے کیا۔ اس کے بعد لودھی خاندان کے حکمران سکندر لودھی، ابراہیم لودھی کے نام لیے، پھر مغل عہد کے بابر، ہمایوں، درمیان میں شیر شاہ افغان اور شاہجہاں تک کے تمام حکمرانوں کو ترتیب بار بیان کیا، اور یوں مغلیہ سلطنت کے 300 سالہ اقتدار اور انگریزوں کی آمد تک کا حال اپنی شاعری میں سمو دیا۔ صرف ہندوستان ہی نہیں بلکہ انہوں نے قیامت تک دنیا میں پیش آنے والے کئی بڑے عالمی واقعات کی بھی خبر دی جو ماضی میں حرف بحرف سچ ثابت ہوئیں، جبکہ مستقبل کے بارے میں کہے گئے اشعار کے پورا ہونے کا انتظار باقی ہے۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کے اس مشہور قصیدے میں قافیہ اور ردیف کی 3 نمایاں قسمیں ملتی ہیں۔ بعض اشعار کی ردیف پیدا شد یعنی پیدا ہوگا، جبکہ کہیں قوافی، زمانہ، بہانہ اور غائبانہ جیسے الفاظ پر مشتمل ہیں۔ عالم غیب کے انکشاف سے قبل وہ فرماتے ہیں، میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا مشاہدہ کر رہا ہوں، میں وقت کے حالات دیکھ رہا ہوں، یہ بات علم نجوم سے نہیں کہہ رہا بلکہ یہ سب کچھ رب تعالیٰ کی عطا سے دیکھ رہا ہوں۔ اسی کے بعد وہ بر صغیر میں مغل سلطنت کے قیام کی پیشگوئی کا آغاز ان الفاظ میں کرتے ہیں، میں سچ بیان کر رہا ہوں، ایک بادشاہ ظاہر ہوگا جس کا نام تیمور شاہ ہوگا اور وہ صاحب قرآن کہلائے گا۔ تاریخ اس پیشگوئی کی گواہی دیتی ہے کہ تیمور نے 1398 میں دہلی کے حکمران محمد تغلق کو شکست دے کر ہندوستان پر قبضہ کر لیا تھا۔ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ مزید کہتے ہیں، جب حکومت سکندر لودھی سے ابراہیم لودھی تک پہنچے گی تو جان لو اس دور میں فتنہ برپا ہوگا۔ یہ بات بالکل درست ثابت ہوئی، کیونکہ مغل سلطنت کے بانی ظہیر الدین بابر جو امیر تیمور کی 5ویں نسل سے تھے، انہوں نے 1526 میں پانی پت کی پہلی جنگ میں لودھی خاندان کے آخری حکمران
ابراہیم لودھی کو ہرا کر دہلی فتح کیا۔ بابر کے اقتدار کے بارے میں حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 3.5 صدی پہلے یعنی 570 ہجری 1174 عیسوی میں یہ شعر کہا تھا۔ اس کے بعد ملک کابل کا فرما روا بابر دہلی میں ہندوستان کا حکمراں بن کر ظاہر ہوگا۔ ہمایوں کے بارے میں وہ فرماتے ہیں، پھر بادشاہی ہمایوں کے حصے میں آئے گی اور اسی دوران قدرت کی طرف سے ایک افغان ظاہر ہوگا۔ تاریخ بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ ہمایوں کو شیر شاہ سوری کے ہاتھوں شکست ہوئی تو وہ نظام سقہ کی مدد سے دریائے گنگا پار کر کے جان بچانے میں کامیاب ہوا۔ بعد میں ایران کے بادشاہ کے پاس پناہ گزین ہوا جہاں اسے عزت اور حمایت ملی۔ چند برس بعد شیر شاہ سوری کے انتقال کے بعد ہمایوں نے شاہ ایران کی مدد سے 1555 عیسوی میں دہلی دوبارہ فتح کیا اور یوں اس کی حکومت کا کل دورانیہ 1530 سے آگے بڑھا۔ شاہ ولی اللہ مزید پیشگوئی کرتے ہیں کہ ہمایوں کے بعد اس کا بیٹا اکبر تخت سنبھالے گا۔ اور باقی جلال الدین محمد اکبر نے تقریباً 50 سال ہندوستان پر حکومت کی۔ اس کے بعد جہانگیر تخت نشین ہوا جسے شاہ ولی اللہ مہتاب کامل کے لقب سے یاد کرتے ہیں۔ جہانگیر 1605 سے 1627 عیسوی تک اقتدار میں رہا۔ اس کے بعد شاہ جہاں کی باری آئی جس نے قرن سے کچھ کم اور 40 برس سے زیادہ حکومت کی۔ اسی کے دور میں اس کا بیٹا اورنگزیب اقتدار میں آ گیا۔ پھر نادر شاہ ایران سے دہلی پر حملہ کرے گا اور اس کی تلوار کے سائے میں قتل عام برپا ہوگا۔ تاریخ گواہ ہے کہ جہانگیر انصاف اور عدل کے حوالے سے ممتاز تھا۔ اس کا روضہ شاہدرہ لاہور میں واقع ہے اور اسی کے قریب چند سو گز پر ملکہ نور جہاں کا مقبرہ ہے۔ دلچسپ حقیقت یہ بھی ہے کہ امیر تیمور سے لے کر مغل زوال تک تقریباً سب حکمرانوں کے نام اشعار میں ملتے ہیں، مگر محی الدین محمد اورنگزیب کا نام صراحت سے کسی شعر میں نہیں آتا۔ اگرچہ اس کے عہد اقتدار کی طرف اشارہ موجود ہے، غالب سبب یہی سمجھا جاتا ہے کہ اورنگزیب نے روایتی طریقے تخت نشینی سے ہٹ کر حکومت سنبھالی اور قریب نصف صدی حکومت کی۔ اس کے بعد مغل طاقت کمزور ہونا شروع ہوئی۔ حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے بابر کے زمانے کی طرف پلٹتے ہوئے سکھوں کے بانی گرو نانک کا بھی ذکر کیا ہے۔ بابر کے کچھ ہی عرصے بعد ایک درویش نمودار ہوگا جس کا نام نانک ہوگا۔ لوگ اس کے گرد جم غفیر کی صورت میں جمع ہوں گے اور اس کا چرچا ہر سمت ہوگا۔ اسباب تاریخ کے مطابق گرو نانک 1441 میں پیدا ہوئے اور 1538 میں انتقال فرمایا۔ بر صغیر میں فرنگیوں کی آمد کے بارے میں شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ جنگجو راجے اور مہاراجے جو شراب و بھنگ میں مست ہوں گے، انہی کی سرزمین پر انگریز تاجر بن کر داخل ہوں گے۔ انگریزوں کا ایسٹ انڈیا کمپنی کی آڑ میں قدم جمانا تاریخ کی ہوشیارانہ تدبیر شمار ہوگا۔ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے خبر دی کہ عیسائی 1 صدی تک پورے بر صغیر پر حکم چلائیں گے۔ اسی دعوے کے باعث وائسرائے لارڈ کرزن نے ان کے قصیدے کے اشاعت پر پابندی لگوائی کہ ان کے نزدیک یہ بعید از قیاس تھا کہ برطانیہ محض 100 برس بعد رخت سفر باندھ دے گا۔ عالمی جنگوں میں بھی شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی پیش بینی حیران کن ہے۔ ان کے مطابق جنگ جیم یعنی جرمنوں سے متعلق جنگ میں آسمان عیسائی اقوام پر آفت ڈھائے گا اور تباہی مقدر ہوگی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ پہلی جنگ 1914 سے 1918 تک ہوئی اور صرف 21 برس بعد 1939 سے 1945 تک دوسری جنگ عظیم جرمنی اور مغربی اتحادیوں کے مابین لڑی گئی۔ ایک اور مقام پر وہ لکھتے ہیں کہ اگرچہ برطانیہ جرمنوں کو شکست دے گا لیکن جنگ کے آثار اس کے نظام سلطنت کو کمزور کر دیں گے۔ مزید یہ کہ انگریز خود ہی ہندوستان چھوڑ جائیں گے مگر جاتے ہوئے ایسا بیج بو جائیں گے جس سے مہلک تنازع جنم لے۔ عام رائے میں یہ کنایا مسئلہ کشمیر ہے۔ قیام پاکستان کے بارے میں قصیدہ واضح کلام کرتا ہے، جب بر صغیر 2 حصوں میں منقسم ہوگا تو خون ناحق بہے گا، فتنہ و شورش انسانی فہم سے باہر ہوگی، لیکن مسلمان اپنے اسلاف کی دھرتی پنجاب، سندھ، سرحد اور بلوچستان میں پناہ پائیں گے۔ رنج و محنت کے بعد ان کی بختاوری نمایاں ہوگی۔ اسی ربط میں 1965 کی پاک بھارت جنگ کی خبر بھی دی گئی۔ 17 دن کی لڑائی کے بعد اسلام کے جانباز خون دے کر فتح یاب ہوں گے۔ ایام ہفدہ کا صریح اشارہ عین 6 ستمبر 1965 کی 17 روزہ جنگ سے مطابقت رکھتا ہے۔ بعد ازاں 1971 کے حادثے کا ذکر ہے۔ مشرق کا حصہ ہیلا سازوں کی چال سے ٹوٹ جائے گا اور مغرب والے اپنے ہی سخت دل اقدام پر نالا ہوں گے۔ یہ پیشگوئی مشرقی پاکستان کے سقوط اور مغرب کی مایوسی کو نمایاں کرتی ہے۔ اہل دانش کے نزدیک مشرقی بازو کی علیحدگی میں اس وقت کی مغربی پاکستان کی حکمرانی اور مقتدر بیوروکریسی کی جانبدار حکمت عملی نے بنیادی رول ادا کیا۔ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس پہلو کی طرف اشارہ کیا۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ ایک چالاک اور کینہ پرور حکمران جس کا نام گاف سے شروع اور 6 حروف پر مشتمل ہوگا سیاست اور مکاری سے غالب آئے گا۔ محققین اسے اندرا گاندھی پر منطبق سمجھتے ہیں۔
आगे चल के वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल की झलक दिखाते हैं। माह मुहर्रम में मुसलमानों के पास असला होगा और वो जर्री इक़दाम करेंगे। तुर्की, ईरान, अरब और मशरिक़ वस्ता के लोग जज्बा इमदाद से बेकरार होकर आएंगे। चित्राल, नांगा पर्वत, गिलगित से मुत्तसिल चीन के किनारे तक, हत्ता के तिब्बत का खित्ता मैदान कारज़ार बनेगा। ये इशारे आज के शुमाली और कबायली मसाइल की याद दिलाते हैं, जहाँ भारत की पुश्तपनाही से अलहदगी पसंद तहरीकें और बाज़ दहशतगर्द गुरोह खुसूसन तहरीक तालिबान फसाद भड़काते रहे हैं। शाह वली रहमतुल्लाह अलैह मजीद फरमाते हैं, चीन, तुर्की और ईरान बाहम यकजा होंगे और गाजियों की सूरत पूरे हिंदुस्तान पर गालिब आएंगे। वो चींटियों और मकड़ियों की तरह तेजी से गलबा पाएंगे। कसम खाकर कहता हूँ कि मुसलमान कौम ही फतह पाएगी। अगरचे ये तय नहीं कि वो मुहर्रम किस बरस आएगा, मगर अशार से जाहिर है कि उस वक्त पाकिस्तान अस्करी एतबार से निहायत कवी होगा और दुश्मन के लिए तलवार बरहना साबित होगा। बहुत से मुहक्किकीन इन इशारों को अहादीस मुबारका में मज़कूर ग़ज़वा हिंद से जोड़ते हैं। मजीद इरशाद है, जब हिंदुस्तान में फितना उठेगा तो ईरान के गाजियान इस्लाम जिहाद के लिए कमर बस्ता होंगे। इस फितने की तशरीहात मुख्तलिफ हैं। कोई बड़ी दहशतगर्दी, अंदरूनी बगावत, मुमकिन तौर पर किसी कौमी तहरीक या ऐसा हादसा जो दोनों हमसायों को जंग के दहाने पर ला खड़ा करे। इसी बिना पर बाज़ अहले नज़र के नज़दीक आइंदा पाक भारत तसादुम किसी चाल, बहाने या साजिश का शाखसाना हो सकता है। पॉप कल्चर की चंद तख्लीकात भी इसी तरह के मनाजिर पेश करती रही हैं। मौजूदा हालात में शाह वली रहमतुल्लाह अलैह के इशारात गैर मामूली तवज्जो के मुस्तहिक महसूस होते हैं। औलिया के अहवाल, जलाल जमाल की कैफियत, मकाशिफा और इल्हाम के असरार की कुरैत से शरीयत ने रोका है। इसके बावजूद शाह वली रहमतुल्लाह अलैह ने पैदा शुद की रदीफ और वीराना, जाहिदाना, फातिहाना जैसे कवाफी से बर्र सगीर और मुल्क खित्तों के अजीम वाक़यात दिलेराना पैराए में बयान किए, जिन्हें देखकर अक्ल दंग रह जाती है। हैरत अंगेज़ पहलू ये भी है कि उन्होंने इन कौमों और जगहों के नाम तक अदा किए जो उनके दौर में राइज न थे। हत्ता कि ऐसे हरूफ बरते जो फ़ारसी में नहीं मगर आज के दौर में मुस्तामिल हैं। उनके कई अशार आज के हिंदुस्तानी हालात, नरेंद्र मोदी के उरूज और हिंदुत्वा की शिद्दत पर सादिक आते दिखाई देते हैं। जहाँ बुत परस्त क़ुव्वतें मुसलमान आबादी पर कहर ढाती नजर आती हैं, फिर वो बशारत देते हैं कि जुल्म के बाद पड़ोसी मुल्कों से नुसरत इलाही जाहिर होगी। शुमाल से मंगोली लश्कर उभरेंगे, ईरान और तुर्क मुसलमानों की पुश्तपनाही पर खड़े होंगे। कभी इम्कान है कि कोई अजीम तुर्क कायद अपनी अफवाज पाकिस्तान की इमदाद को रवाना करे। ये हिंदुस्तान पर तुर्कों की पहली बड़ी यलगार होगी और उसी अहद में एक हकीकी हीरो मंजर आम पर आएगा जो मुसलमानों की फतह का सबब बनेगा। जब बिदत और जुल्म का फैलाव बढ़ जाएगा तो मगरबी समत से एक नया मुदब्बिर उठेगा जो कुफ्र को पसबा करेगा। उसे शेर अली शाह के लक़ब से याद किया जाएगा और वो दीन मोहम्मदी की पासबानी करेगा। यहाँ मगरब से मुराद यूरोप नहीं बल्कि पाकिस्तान के मगरबी अतराफ, अफगानिस्तान या ईरान समझे जाते हैं। एक जंग आजमूदा लश्कर जदीद असले के साथ नमूदार होगा और मुसलमानों को अजीम तक़वियत देगा। मजीद आया कि तुर्की, अरब, ईरान और मशरिक़ वस्ता के लोग बेताबी से मदद को आएंगे। पहाड़ों, बयाबानों और सहराओं से अरब भी उठ खड़े होंगे। आग की मानंद सैलाब चारों तरफ फैल जाएगा। चित्राल, नांगा पर्वत और गिलगित से चीन की हद तक, हत्ता के तिब्बत के इलाके महाज़ जंग बनेंगे। तुर्की, चीन और ईरान की अफवाज बाहम मुत्तहिद होकर पूरे हिंदुस्तान पर गाजियाना अंदाज में तसल्लुत पाएंगी और रातों रात गलबा हासिल होगा। शाह वली रहमतुल्लाह अलैह कसम खाकर ऐलान करते हैं कि मुसलमान कौम गालिब आएगी। अहले काबुल भी कुफ्फार के मुकाबले को निकल खड़े होंगे। दुश्मन बहाने बनाकर इधर उधर भागेगा। सरहदी मुजाहिदीन के कदमों से ज़मीन लर्जेगी। बरतानवी दौर के शुमाल मगरबी सरहदी सूबे का खुसूस जिक्र करके वो इस खित्ते के जांबाजों की शुजात को सराहते हैं। उसी अरसे में एक बड़ी आलमी जंग होगी जिसमें बेशुमार जाने ज़ाया होंगी। शाह गरबिस्तान असले की क़ुव्वत से फैसला कुन फतह पाएगा। काफिर अक़वाम ऐसी शिकस्त देखेंगे जिसका गुमान न था। आम व ख़ास सब मुज्तमा होंगे और गम व अंदों की कसरत होगी। फिर हज के बाद और ईद उल फितर से कबल वो इलाके वापस मिलेंगे जो गासिबाना तौर पर छीन ले गए थे। हत्ता के दरिया अटक 3 बार कुफ्फार के खून से भर कर बहेगा। शाह साहब के कलाम का अहम नुक्ता ये भी है कि उन्होंने रूद हिंद के बजाय रूद अटक कहा। फारसी में हरफ टे न होने के बावजूद, जिससे मालूम होता है कि उनकी रूहानी निगाह उर्दू खां अहले पाकिस्तान तक पहुंची। इन अशार में पंजाब, लाहौर, कश्मीर, गंगा जमुना के खित्ते और बजनोर तक मुसलमानों की नुसरत की नवीद है। इशारा ये भी है कि मशरिकी पंजाब से आगे यूपी तक मुस्लिम गलबा कायम होगा। हत्ता के मुंबई तक
فتح شامل ہو جائے گی اور فلمی دنیا کے خیالی بیانیے شکست کھا جائیں گے۔ 6 ماہ تک لڑائی جاری رہ کر بالآخر اہل ایمان کو فیصلہ کن کامیابی ملے گی، دین کے دشمن نیست و نابود ہوں گے، پورے ہندوستان سے ہندو حاکمیت اٹھ جائے گی اور تقریباً 40 برس تک اسلام کا پرچم بلند رہے گا۔ پھر اصفہان سے دجال کے ابھرنے اور ایک اور عظیم جنگ کے آثار نمودار ہوں گے۔ سوال یہ کہ اٹک کے خون سے بھر جانے کی تصویر کیا معنی رکھتی ہے؟ کیا دشمن کشمیر کی سمت سے آگے بڑھ کر اٹک تک آئے گا یا پنجاب پر چڑھائی کے بعد یہ مارکا اٹک پر ٹھہرے گا؟ اشعار اس طرف بھی اشارہ کرتے ہیں کہ نہ پاکستان ایٹمی قوت کا سہارا لے گا نہ بھارت، اور اگر کوئی کوشش ہوئی تو ایک غیر مرئی روک سے اسے ناکارہ بنا دے گی تاکہ سبز پرچم پورے بر صغیر پر لہرا سکے۔ پیارے دوستو، پاکستان کی کہانی ماضی کی یاد اور مستقبل کی ذمہ داری دونوں ہے۔ عالمی سیاست کی ہلچل، مشرق وسطیٰ کے نئے اتحاد اور حضرت نعمت اللہ شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کی صدیوں پرانی پیش گوئیاں ہمیں یہ یقین دلاتی ہیں کہ اگر یہ قوم ایمان، اتحاد اور عمل کے ساتھ کھڑی ہو تو مسلم دنیا کی قیادت کے لیے تیار ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ ہم کب اپنی کمزوریوں پر قابو پا کر معیشت، علم اور انصاف کے میدان میں عملی قدم اٹھائیں گے۔ تاریخ ہمیشہ ان قوموں کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے جو خود کو بدلنے کا حوصلہ رکھتی ہیں۔ دوستو، اگر آپ بھی پاکستان کو ایک مضبوط اور باوقار قوت بنتا دیکھنا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنے حصے کا کردار ادا کریں، علم حاصل کریں، اتحاد پیدا کریں اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔